برتن میں دودھ ہو اور اس سے بلی نے کچھ پی بھی لیا تو اس کا شرعی حکم کیا ہوگا؟ جی بلی کا جو جھوٹا ہے تو وہ مکروہ ہے، مکروہ تنزیہی۔ ٹھیک، مکروہ تنزیہی کا مطلب یہ ہے کہ اگر دوسرا دودھ موجود ہے اور کوئی زیادہ حرج نہیں ہو رہا تو اس کی وجہ، اس دودھ کی وجہ دوسرے دودھ کو استعمال کیا جائے، لیکن اگر کوئی استعمال کرنا چاہے اور کر لیتا ہے تو اس کو بھی کچھ برا بھلا نہیں کہا جائے گا، یعنی بہتر تو نہیں ہے لیکن جائز ہے، جائز ہے، اس کو ہم حرام بھی نہیں کہہ سکتے اور یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ یہ بہتر صورت ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ دوسرا استعمال کرے، اگر دوسرا نہیں ہے اسے استعمال کرنا چاہ رہا ہے تو اس کی گنجائش ہے۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ۔